نجات ملتی ہے اس کو یقین کرے جو قلب سے ذکر اللہ ذکر سے بات نگی ہے عمل کوئی ہے فرمان رسول اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی القلب غیر اللہ دور محمد صلی اللہ دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ سبحان ہوا مٹھی سے پلسر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ چھپ کے کیا پڑھتی تھی اپنی بہن سے بول عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے چھپ کے کیا پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی پر جاری تھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ لا الہ الا اللہ میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے شان بڑی چاہے سے اعظم ہو یا ہو داتا مجھ میں خود چل کر نویلا کو پڑھوایا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ میرے مولا میرے خدا تو ہی خالق ارض و سما تو ہی مالک روز جزا سراپا جرم و خطا میرے مولا میرے خدا تو ہی خالق عرض و سما تو ہی مالک روز جزا میں ہوں سراپا جرم و خطا
نجات ملتی ہے اس کو یقین کرے جو قلب سے ذکر اللہ ذکر سبات نہیں ہے عمل کوئی ہے فرمان رسول صلى الله لا اله الا الله